बाबरी पर बीजेपी की बात चुभी तो ओवैसी ने क्या जवाब दिया? जी हां, इस सवाल का जवाब जानने के लिए वीडियो में तक बने रहिए। दरअसल बीजेपी ने अयोध्या के विवादित ढांचा विध्वंस की बरसी पर 6 दिसंबर को एक पोस्ट किया और लिखा कि 500 वर्षों की गुलामी को समाप्त करने वाले सभी सनातनी वीरों को शौर्य दिवस पर कोटि कोटि नमन। अब इस पूरे मसले को लेकर एआईएमआईएम चीफ ओवैसी ने अपने एक भाषण में तगड़ा जवाब दिया है। ओवैसी ने अपने ऑफिशियल एक्स हैंडल पर शेयर किए गए वीडियो में कहा कि संघ परिवार वाले सुन लें कि जब तक दुनिया रहेगी तब तक हम हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद की शहादत का जिक्र करते रहेंगे। इस वीडियो में लिखा भी है कि नेवर फॉरगेट बाबरी। ओवैसी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि 22 और 23 दिसंबर 1949 को बिना किसी कानूनी प्रक्रिया के मस्जिद में घुसकर मूर्तियां रखी गईं। फैसले के पेज नंबर 913 और 914 में लिखा है कि मस्जिद की शहादत एग्रेसिव वायलेंस थी और ये रूल ऑफ लॉ का उल्लंघन था। आज जब हम देखते हैं कि क्रिमिनल कोर्ट का फैसला आता है और बाबरी मस्जिद विध्वंस के सभी आरोपियों को बरी कर दिया जाता है, तो सवाल उठता है कि फिर 6 दिसंबर 1992 को मस्जिद किसने गिराई और क्यों मोदी सरकार ने ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील नहीं की? हजारों लोग वहां जमा होकर मस्जिद को गिराते हैं और अदालत कहती है कि कोई दोषी नहीं है। ये न्याय का मजाक है। ओवैसी ने आगे कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज जिन्होंने फैसला लिखा वो रिटायरमेंट के बाद इंटरव्यू में कहते हैं कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाना गलत था। उन्होंने सवाल उठाया कि जब आप जज थे तब क्यों नहीं लिखा? फैसले में साफ कहा गया कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई गई थी। ओवैसी ने आरोप लगाया कि फैसला आस्था के आधार पर दिया गया। उन्होंने कहा अगर 6 दिसंबर को मस्जिद नहीं गिराई जाती तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या होता? सुनिए। रही है, मैं आपको यहाँ पर एक बात बताना जरूरी समझता हूँ कि आज 6 दिसंबर है और आप और हम जानते हैं कि 6 दिसंबर 1992 को क्या हुआ था। सुप्रीम कोर्ट को वादा करके कि वहां पर बाबरी मस्जिद को हाथ नहीं लगाया जाएगा, तमाम संघ परिवार के लोग जमा हुए। लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, उमा भारती, जितने लोग थे उन तमाम लोग सुप्रीम कोर्ट को वादा किए थे कि मस्जिद को हाथ नहीं लगाया जाएगा। और उसके बाद हम देखते हैं कि बाबरी मस्जिद को वहां पर शहीद कर दिया गया। बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने लिख कर दिया था और बाबरी मस्जिद को दुनिया की आंखों के सामने पुलिस की मौजूदगी में मस्जिद को शहीद कर दिया गया। जिस जगह पर मुसलमानों ने नमाजें अदा की और खुद सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद के फैसले में कहा कि 22 और 23 दिसंबर 1949 को बगैर कोई कानूनी चारागोई के मस्जिद में घुसकर वहां पर मस्जिद की बेहरमती की गई, वहां पर मूर्तियां रखी गईं। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही फैसले में सफ़े नंबर 913 और 914 में लिखा कि मस्जिद की शहादत, जिसको अंग्रेजी में कहा कि एग्रेग्रेस, उन्होंने लफ्ज का इस्तेमाल किया और कहा कि ये वायलेशन ऑफ रूल ऑफ लॉ था। आज जब हम ये देखते हैं कि क्रिमिनल कोर्ट का फैसला आता है, बाबरी मस्जिद के शहादत के जितने मुल्जिमीन जिन पर इल्जाम लगाया गया था, कोर्ट ने कह दिया कि वो तमाम को बरी कर दिया। सवाल ये पैदा होता कि फिर 6 दिसंबर 1992 को फिर किसने मस्जिद को शहीद किया था? और ये मोदी की हुकूमत, बीजेपी की हुकूमत ने उस ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील नहीं की। अजीब माहौल है, इंसाफ की बात करते हैं और एक मॉब वहां बल्कि हजारों की तादाद में लोग जमा होकर मस्जिद को शहीद कर दिए और कोर्ट ये फैसला देता है कि हम किसी को भी मुजरिम नहीं करार दे सकते। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, फिर हम देखते हैं कि हालिया दिनों में वजीर आजम मुल्क ने कहा कि 500 साल के जख्म अब हमारे भरे जा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि ना कोई मंदिर को तोड़कर वहां पर मस्जिद बनाई गई, तो फिर किस बुनियाद पर वजीर आजम इस तरह की बात करते हैं? आखिर वो कौन से जख्म की बात कर रहे हैं? जख्म तो वो है कि 6 दिसंबर 92 को
مسجد کو شہید نہیں کیا گیا بلکہ بھارت کے سمویدھان کو کمزور کیا گیا، آئین کو، رول آف لا کو کمزور کیا گیا، اس کو زخم دیا گیا، اور آج وزیر اعظم اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، تکلیف اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ کے ایک جج جو اس بینچ پر بیٹھ کر ججمنٹ لکھے، ریٹائرمنٹ کے بعد انٹرویو میں کہتے ہیں کہ جو مندر کو توڑ کر مسجد بنائی گئی وہ خود غلط تھا۔ ارے آپ جب جج تھے، آپ نے فیصلہ لکھا، جب آپ کو خیال نہیں آیا، آپ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ مندر کو توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی تھی، اور مسجد اور مندر کے درمیان میں جو کتنا ایک زیادہ لمبا عرصہ تھا، مگر ریٹائرمنٹ کے بعد جج صاحب جج نہیں رہے تو ان کی زبان آزاد ہو گئی۔ مگر جب آپ کے ہاتھ میں قلم تھا تو آپ نے کیا لکھا؟ آپ نے لکھا کہ مندر کو توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی تھی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج آپ دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے ججمنٹ جب آئے تھے، جب یہ ججمنٹ آیا، میں نے اسی وقت کہا تھا کہ یہ آستھا کی بنیاد پر فیصلہ دیا گیا۔ میں آج بھی یہ سوال اٹھا رہا ہوں، اگر 6 دسمبر 1992 کو اگر مسجد شہید نہیں ہوتی تو سپریم کورٹ کے ججز کیا فیصلہ دیتے؟ کیا فیصلہ دیتے آپ نے آستھا کی بنیاد پر فیصلہ دیا، اور پھر جو مسجد 400 سال سے ٹھہری ہوئی تھی اس کو آپ نے اپنے کورٹ کے ججمنٹ میں کہا ہے اٹ از این وائلیشن آف رول آف لا، اور جج صاحب بعد میں انٹرویو میں یہ بات کہتے ہیں۔ بہرحال ان کا چہرہ سامنے آ گیا دنیا کے سامنے، مگر اس بات کو ہم کو سمجھنا اور یاد رکھنا ہے کہ 6 دسمبر ایک یوم سیاہ ہے۔ 6 دسمبر ہمارے ملک کے لیے ایک سیاہ دن ہے، جس طرح گاندھی کو جس دن مارا گیا تھا وہ یوم سیاہ ہے۔ جس دن 6 دسمبر 92 کو مسجد کو شہید کیا گیا وہ ایک کالا دن تھا۔ جس دن اندرا گاندھی کے قتل کے بعد دلی کے سڑکوں پر سکھوں کا خون کی ہولی کھیلی گئی تو ملک کے لیے کالا دن تھا۔ جس وقت 2002 میں گجرات اور احمد آباد میں فسادات ہوئے وہ ایک یوم سیاہ تھا۔ تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم کبھی نہیں بھول سکتے، نہ بھولنا چاہیے۔ یاد رکھیے، اگر قانون کی بالادستی رہے گی، رول آف لا رہے گا، تو جمہوریت مضبوط ہوگی، انصاف مضبوط ہوگا۔ اور اگر انصاف کرنے والے ریٹائرمنٹ کے بعد اس طرح کی بات لکھتے ہیں، انٹرویو میں بولتے ہیں، تو خود وہ اپنا تماشا کر رہے ہیں اور اپنے چہرے کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج وقت یہ ہے کہ ہم کو متحدہ طور پر اپنی عبادت گاہوں کی حفاظت کرنا ہے، اور جو فیصلہ سپریم کورٹ سے آیا تھا، جو آستھا کی بنیاد پر تھا، آج آپ دیکھتے ہیں کہ 1991 پلیسز آف ورشپ ایکٹ ہونے کے باوجود بھی کئی مساجد کے اوپر کیسز پڑ جاتے ہیں، اور اسی بابری مسجد کے کیس میں اس ججز نے لکھا تھا کہ پلیسز آف ورشپ ایکٹ کا تعلق بیسک سٹرکچر سے ہے۔ سپریم کورٹ ایک بات بولتا ہے اور لوور کورٹ اس کو قبول نہیں کرتا ہے۔ بہرحال ہم کو جتنی اللہ نے ہم تمام کو صلاحیت دی ہے، ہم آئین کو مضبوط رکھیں، قانون کی بالادستی کو برقرار رکھیں یا رول آف لا کو برقرار رکھیں، اور ایسی طاقتوں کو پہچانیں جو ملک کے آئین کو، انصاف کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ یاد رکھیے، اس ملک کا کوئی مذہب نہیں ہے، یہ ملک تمام مذہب کے ماننے والوں کا ہے۔ اگر کوئی یہ کہے گا کہ یہ ملک ایک مذہب کا ہے تو پھر یاد رکھیے ہم ان عظیم آزادی کے مجاہدین کی قربانی کو رائگاں جانے دیں گے، کیونکہ اس وقت ہندو مسلمانوں نے مل کر، سکھوں نے، عیسائیوں نے مل کر انگریزوں سے اس ملک کو آزاد کروایا تھا، اور ہمارے بزرگوں نے یہ خواب دیکھا تھا، اور اسی لیے اس طرح کا آئین بنایا، کانسٹیٹیوشن بنایا 1950 میں، جو ہم نے آئین اپنے آپ کو دیا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ انڈیا جو اس کا پریامبل ہے
اس کا جو کہتا اس میں یہ بات لکھی گئی کہ لبرٹی، ایکوالٹی، جسٹس، فٹرنیٹی، یہ چار چیزیں جب آپ بات کرتے ہیں تو کسی ایک مذہب کی تائید میں بات نہیں ہوتی. تو بہرحال یہ چیزیں ہیں جس پر آپ کو ہم کو غور کرنا ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں ان تمام طلباء اور طالبات کو جو حیدرآباد کے 1540 طلباء اور طالبات جن کو آج آل ان ون گائیڈ مل رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی وہ اپنی تعلیم کو 10th اور 10ویں جماعت کی مکمل یا کامیاب ہونے کے بعد بھی جاری رکھیں گے. وہ اپنے خوابوں کو پورا کریں گے اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ خاص طور سے ہماری بیٹیاں مسلمانوں کے نام کو روشن کریں گی، ملک کے نام کو روشن کریں گی. اور ہم ان کے ماں باپ سے یہ گزارش بھی کرتے ہیں کہ خاص طور سے اپنی بیٹیوں کی تعلیم پر توجہ دیجیے، ان کو قابل بنائیے، ان کے خوابوں کو پورا کریے، ان کو طاقتور بنائیے. اور یہ بھارت، ہمارا یہ وطن عزیز اس وقت طاقتور ہو سکتا ہے جب ملک کی 50% آبادی جو ہماری خواتین ہے وہ تعلیم یافتہ ہو. اور یہ بات بالکل سچ ہے کہ مسلم خواتین میں تعلیم کا فقدان ہے. ہماری بچیوں میں لٹریسی زیادہ ہے، لٹریسی ریٹ بہت کم ہے. اس لیے ان بچیوں کو پڑھانا، ان کو کامیاب کرنا، ان کو طاقتور اگر ہم بنانا چاہتے ہیں تو ہم اپنی بیٹیوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں تاکہ وہ ناانصافی کو ختم کر سکیں. اور ہر گھر میں ہماری بیٹی اگر تعلیم یافتہ ہوگی تو وہ گھر علم کے نور سے منور ہوگا. بہت بہت شکریہ. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. इधर बाबरी मस्जिद के विध्वंस की बरसी पर उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल के साथ ही सारे देश भर में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की गई है. बाबरी मस्जिद के विध्वंस की बरसी पर यूपी में चप्पे चप्पे पर पुलिस और सुरक्षा एजेंसियां सतर्क हैं. राजधानी लखनऊ के साथ ही तमाम बड़े शहरों में पुलिस और प्रशासन अलर्ट मोड पर है. इस बीच पश्चिम बंगाल में टीएमसी के निष्कासित विधायक हुमायूं कबीर ने मुर्शिदाबाद के बेलडांगा में बाबरी मस्जिद की नींव रख दी है. उनके द्वारा बाबरी मस्जिद का निर्माण किए जाने के ऐलान से पश्चिम बंगाल की सियासत गर्म है. ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ नेशन.